زیادہ دھون کی وجہ سے گاڑی پارکنگ میں موجود ہے, دور دور تک کچھ نظر نہیں آ رہا ہے. روڈ روڈ پہ ابھی دیکھ لیں, مارننگ ٹائم ہے اور دھون کا راج. بہت زیادہ دھون آپ دیکھ سکتے ہیں جی, صبح کے 7 بجے ہیں, 5:05, اور جو دھند ہے کافی زیادہ ہے, کافی زیادہ تعداد میں دھند. یہاں پہ دیکھیں, یہاں پہ دیکھیں, روڈ پہ کچھ نظر نہیں آ رہا.